چکی چلی مذہب ایک چکی ہے, کس کو پیستی ہے؟ انسانوں کو پیستی ہے ہمیشہ. مذہب کی چکی چلی چور ہوا انسان, چور ہوا, پاؤڈر ہو گیا, ختم ہو گیا انسان. مذہب کی چکی چلی چور ہوا انسان, دیمک کے آگے بھلا کیا گیتا قرآن. ٹرمائٹ کے آگے گیتا کا پنا رکھو, پیپر رکھو یا قرآن کا رکھو, وہ تو اس کو اترے گا. مذہب کی چکی چلی چور ہوا انسان, دیمک کے آگے بھلا بہت اچھا ہے کیا گیتا قرآن.